ناظرین آپ کو اہم خبر بتا دیں، سپریم کورٹ میں عمران خان نااہلی کیس کی سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حنیفہ باسی نے دعویٰ کیا ہے عمران خان نااہل ہونے والے ہیں۔ ان کا کہنا تھا وہ امپائر بن کر کہتے ہیں کہ کپتان آؤٹ ہو گئے ہیں کیونکہ وہ کورٹ میں 3 ٹرانزیکشن ثابت نہیں کر سکے۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے طلال چودھری نے کہا عمران خان کے لیے موقع پر موقع اور نون لیگ کے خلاف عجلت میں فیصلے سنائے جا رہے ہیں۔ طلال چودھری بولے سیاسی فیصلے عدالتی کندھوں پر نہ کرائے جائیں، کپتان کو پڑھانے والے کوئی اچھی چیز پڑھائیں۔